ناظرین ہم نے ابھی یہ کیس بنایا ہے پٹرول کے اوپر، پانی کے اوپر، جیسے عمران خان نے نعرہ لگایا کہ پاکستان میں تبدیلی آئے گا، ہم نے تو عمران خان کا دیکھ دیکھ کے تھک گئے ہیں۔ عمران خان نے صرف مہنگائی عروج پہ کیا اور تبدیلی کچھ بھی نہیں لایا، صرف اس کا مہنگائی پہ زور۔ جب ہم گیس لگانے کے لیے جاتے ہیں تو 12,000 روپیہ میٹر کا مانگتے ہیں ہم سے، 1,000-2,000 روپیہ مہینے کا بل مانگتے ہیں۔ ہم غریب لوگ کہاں جائیں، نہ 12,000 ہمارے پاس ہے میٹر لگا سکتے ہیں، نہ 1,000-2,000 مہینے کا بل دے سکتے ہیں۔ ہم نے غربت کا اظہار کر کے، یہ بوتل میں بھائی صاحب اس میں پٹرول ہے، 1 لیٹر ہم نے پٹرول ڈالا اس میں، یہ دوسرے بوتل میں پانی ہے، اس میں اور کوئی عربی فارسی نہیں ہے، آپ دیکھو اور سیکھو، دوستوں کو شیئر کرو تاکہ ہر گھر میں اپنا گیس کی سہولت ہو جائے۔ یہ دونوں میں ایک میں 1 لیٹر پٹرول، 1 لیٹر پانی ڈالو، یہ نلکی جیسے لگے ہوئے ہیں ایسے نلکی لگا لو، یہ سامنے چولہا رکھا ہوا ہے آپ کے سامنے، کوئی فراڈ نہیں ہے، یہ کمپریسر ہے جس کو بولتے ہیں گیس کمپریسر، یہ بازار میں 1,000 روپے میں ملتا ہے، زیادہ مہنگا بھی نہیں ہے گیس کمپریسر، اس کو لے لو، اس کو یہاں بجلی میں لگا لو، یہ آپ کے سامنے ہے، اس میں کوئی عربی فارسی نہیں ہے، جب بجلی میں لگ گیا یہ آپ کا چولہا رکھا ہوا ہے، یہاں یہ ماچس آپ کا کہاں گیا بھائی، یہ دیکھو یہ آپ کا گیس بھائی، یہ گیس چل رہا ہے، یہ دیکھو یہاں بلبلے ہیں، یہ بجلی کے ہوا کے ذریعے یہاں آتا ہے پیٹرول میں، یہاں سے ہوا پیدا کرتا ہے، ہوا سے یہ ہوا جاتا ہے پانی کے اندر، یہ نلکی فل پانی میں چلا گیا ہے، پانی سے یہاں سے ہوا نکلتا ہے، وہ سامنے لگا لو بھائی چولہے پہ، یہ چولہا چل رہا ہے آپ کا، یہ ہے کمپریسر، یہ 1 لیٹر بھائی آپ کا 1 گھنٹہ اگر دن میں روزانہ 1 گھنٹہ استعمال کرو تو 20 دن آپ کا چلے گا، اگر مسلسل اس کو چلاؤ تو 20 گھنٹہ یہ 1 لیٹر نکالے گا۔ شکریہ، وسلام، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں بھائی۔